ஆரம்பிச்சிட்டு மரியம் ஜரா சம்பல் கலோ ஃபுல்து தரா மரியம் ஜரா சம்பல் கலோ ஃபுல்து தரா பார் گاہِ دخترِ خیر الانام ہے کہ تو مادرِ نبی یہ خدا ہو تو کیا ہوا ان کا پسر تمہارے پسر کا امام ہے ان کا پسر تمہارے پسر کا امام ہے اور چار مصر مولا علی شان نعرہ سلوات کہ اسلام کے حامی ہو اور دور ہو عترت سے اسلام کے حامی ہو اور دور ہو عترت سے اے لوگو تمہارا تو کمزور عقیدہ ہے کہ مت بحث کرو ہم سے تفسیر پڑھو جا کر قرآن کے ہونٹوں پر حیدر کا قصیدہ ہے قرآن کے ہونٹوں پر حیدر کا قصیدہ ہے